बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे नहीं हो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब है, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी शर्तों से बचाए, सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। आमीन सुमा आमीन। तो देखा ना, नया रोला बन गया हुआ है ना, क्योंकि हमें भी पता है और आपको हमसे ज़्यादा पता होता है, क्योंकि हम जो वो चीज़ नोट नहीं कर रहे थे जितनी चीज़ें आप लोगों ने नोट की हैं। और वही बात कि मैंने कहा था ना कि इतना बड़ा चावलों का पतीला बनाया, तो मैंने समझा हो सकता है इनकी आपस में सुलह हो गई हो। तो लेकिन ना जब ना खाना बना है ना, साथ में दही बड़े बना रही है, तो इसने ना एक बाउल में निकाले हैं दही बड़े भी, और जो चावल है वो तकसीम कर रहा है जावेद भी, और मेरे बेटे को माशाल्लाह से वो खाना डाल के दे रहा फिर बाद में। तो फिर मैंने कहा ये उधर ना फ़ियाद लोगों के घर भेजेंगे, क्योंकि इन्हें पता है कि लोग ना कमेंट कर रहे हैं, तो ना इस तरह उधर खाना बना के लेके जाएंगे ना, या वो इधर आएंगे ना, तो लोगों के खुद ही मुंह बंद हो जाएंगे, लोग चुप कर जाएंगे, वो कहेंगे ना रिएक्शन बनेगा, ना कोई बात करेगा और ना ही कमेंट आएंगे। तो जब फिर मैंने देखा ना, तो इन्होंने चारपाइयाँ बिछाई ना, वो 3 आदमी जो मुझे लगता है काम कर रहे थे ना जवेद वीर का, वो आए हैं। तो फिर उनको उन्होंने जाके खाना दिया। तो मुझे हैरानगी हुई, मैंने कहा मतलब कि अगर उसकी अम्मी गई है शॉपिंग करने के लिए या जो भी हो रहा है, तो इनके वालिद साहब तो इधर हैं ना, और अब्बास वीर भी इधर है, वो नहीं गया, तो इन्होंने उन्हें नहीं खाना दिया। फिर मैंने कहा हो सकता है कि उनकी अम्मी इधर हो, तो फिर ऐसा कोई नहीं। तो फिर बाद में आपने देखा कि जब ना हुमैरा की वीडियो में ना उसकी अम्मी कह रही है कि हाँ असी जाके तेरे अब्बू वास्ते रोटी भी पकानी है, तो मुझे अभी कमेंट आया हुआ था कि आसिया ने ना जब चावल बनाया तो अपने ससुर को वो चावल नहीं दिए। तो मेरी बहन हो, बेटी हो, मेरी बात सुने, बहू की जुर्रत नहीं होती। जो बहू है ना, वो एक कोरा कागज़ होती है, उस पर हमने लिखना होता है। दामाद है, चलें वो दामाद को अगर देखा जाए ना, तो वो अपनी मर्ज़ी का मालिक होता है। तो मर्द वैसे स्ट्रॉन्ग होता है, जो लड़की होती है ना वो बेचारी होती है, ससुराल में जाके जगह बनाते बड़ा टाइम लगता है। हम भी बहुएँ थी और आप भी बहुएँ होंगी, और आगे जो बहुएँ आती हैं या हमारी बेटियां जब जाती हैं, हमें बड़ा पता है। तो वो अगर जावेद खाना देना चाहता ना अपने बाप को, हो सकता बास को दे भी दिया, तो उन्होंने ना दिखाया हो, क्योंकि महविश तो आजकल प्रधान है ना, इधर उधर उधर हर जगह पे जाहिर है उसने तो फिर जाना ही जाना ना। उसने जेठ के साथ भी बना के रखनी है, उसने उधर भी बना के रखनी है, उधर भी देवर भी है, ससुराल भी है, इधर जेठ और जेठानी भी है, उनसे भी उसकी बड़ी अच्छी बनती है। जाहिर है उसने तो फिर बीच में सुलह वाला ही रोल अदा करना उनके लिए बेहतर है। बाकी धड़ाबाजियाँ तो अच्छी नहीं ना लगती, वो सास ससुर के साथ मिल के बैठ जाएं या इधर जेठ जेठानी के साथ मिल के बैठ जाएं। तो मतलब कि ससुर को खाना नहीं दिया गया। अगर देता जावेद खुद, चलो नाराज़गी पहली बात तो बनती नहीं है, माँ बाप के साथ इतनी नाराज़गी भाइयों के साथ चलो बनती है, तो बेटे के हाथ खाना भेज देता जाके बाप को, कि जाए भी अब्बू जी को दे के आओ या अब्बू जी को लेके आओ। तो जी इधर मुझे कमेंट आया होता कि जब से ताहिरा आपी गई हैं ना, तो उस दिन की इनकी लड़ाई हुई। तो जी ताहिरा आपी का भी माशाल्लाह जो छुपी रुस्तम निकली है ना, वो इंशाल्लाह ताला सच्ची बातें जो है ना उस चैनल पर मैं बात करूँगी उस्मान की और ताहिरा आपी की, इनका आपस में क्या रिलेशन है। तो फिर आपने देखा कि ना जो है कि उधर समाविया बीमार है बहुत ज़्यादा। तो मुझे एक कमेंट आया हुआ था कि इनकी लड़ाई हुई है, जिस वजह से ना फ़ियाद ने ना अपने ससुराल वालों को मुंह लगाया है और बीवी को भी लेके गया, तो खाना शाना खा के देखा जी। फ़ियाद को ही कहते हैं ना, वो नहीं है, क्या कहते हैं उसको, फ़ियाद को कोई सुरखाब के पर नहीं लगे हुए, और वो भी उतना ही व्लॉगर है जितना आज हमज़ा बन गया है। देर आए दुरुस्त आए। अब बेशक वो अली वी लोगों के बाद उसने चैनल बनाया है, ये बात नहीं होती। चैनल सबसे पहले अलीवीर का था, फिर वो बस नवराबाजी का था, जो हुमैरा को बाद में दे दिया गया। बाद में महविश लोगों का बना, या इनके बाद या सबके बने, तो महविश और उस्मान का तकरीबन बाद में जो चैनल बने। अब देखें ना, इनकम सबसे ज़्यादा महविश उस्मान की आती होगी, ऐसी बात है ना अगर व्यूज़ को देखा जाए तो व्लॉगिंग करने पे जब कोई व्लॉगर बन गया ना, यूट्यूब पे आ गया ना, वो चाहे लेट आया चाहे सवेरा आया, चाहे इन लोगों ने लेके आए। तो अब अगर फ़ियाद यूट्यूबर है ना, तो उतना ही यूट्यूबर हमज़ा भी है। तो ससुराल जो होता है ना, उसकी रिस्पेक्ट करनी होती है, उनके बेटे बना जाता है। क्योंकि जिस तरह हम करते हैं ना कि हमारी बेटियां जब बहुएँ आती हैं वो हमारी बेटियां बन के रहे, तो जो दामाद होता है वो भी बेटा होता है, उसको भी उतनी इज़्ज़त रिस्पेक्ट देनी चाहिए। तो वो अब है ना जावेद, वो अच्छा था
تو اس وجہ سے پھر آگے دوسرا بھی رشتہ ملا نا. اگر وہ اچھا داماد نہ ہوتا, اچھے طریقے سے ان کے ساتھ نہ چلتا, تو میرے خیال میں بعد میں رشتہ نہ بھی ہوتا. تو ہم نے دیکھا اسماویہ بیمار ہے, اسماویہ کی نا طبیعت نہیں ٹھیک ہو رہی. صبح میں نے دیکھا, میں نے کہا ان کی ساس بیٹھی ہوئی ہیں اپنے میاں کے ساتھ اور کہہ رہے ہیں بیمار ہے اور وہ روٹیاں بنا رہی ہے. پھر جب میں نے دیکھا تو وہ ہماری مہوش پردھان روٹیاں بنا رہی تھی اور باتیں بھی سنا رہی تھی, جس طرح آپ کو پتہ ہے لقمے دینے کا اس کو بڑا شوق ہے, ہر بات میں بات نکالنا. اور آپ بھی صحیح کہتے ہیں, ایک ایک بات کو کتنی بار وہ دہراتی ہے. تو وہ بیٹھ کے وہاں روٹیاں, ظاہر ہے جی جب آپ کو بھی یاد ہوگا کہ مہوش گئی ہوئی تھی نا, تو جو ہے نا فیاض بھی اپنی بیوی کو ادھر لا کے تو کھانا پکواتا تھا. حالانکہ میں حیران ہو رہی تھی کہ ایک دیکھا جائے تو وہ کیا ہے, ایک عباس ہی ہے نا, ایک بندے کو روٹی بندہ دے بھی سکتا ہے. پر یہ کہ ماما نے مجھے یاد کروایا, میں نے کہا ان لوگوں نے ان کو نہیں ادھر بلا کے کھانا کھلایا, ادھر جا کے پکا رہی. تو وہ کہہ رہی ماما آپ کو یاد نہیں ہے, کوئی بھی نہیں اس طرح کرتا. جب میں بس گئی تھی تو عباس بھی ادھر اکیلا تھا, تو فیاض بھی بیوی کو لا کے ادھر ہی ان کی نمک مرچ گھی مسالے ہر چیز انہی سے لے رہا تھا. جب وہ ادھر بھی تھا تو پیچھے جتنے لوگ رہ رہے تھے نا, ہاں اس کی پریگننسی ہاں جب اس کی ڈلیوری تھی, ہاں تو وہاں پہ عباس نہیں بھی تھا, تو یہ انہی کے گھر بیٹھ کے کھلا پلا رہے تھے. تو وہی نا, میں نے کہا ہاں بات تو آپ نے بالکل صحیح کیا. میں نے کہا ادھر تو پھر 4 بندے ہیں, یہ تو 2 میاں بیویاں نا, عباس اور مہوش, اور پکا کے بھی دینا. اور اس کو پتہ دودھ تو میرا میاں پہلے ہی ادھر لے کے جاتا ہے. تو میں نے کہا وہاں بیٹھ کے وہ پکا رہی اور سب کو دے رہی. تو مجھے ہیرا کی جھلک نظر آئی دادی کے پاس آئیے ہاتھ میں روٹی لے کے, تو اپنی گڑیا مانگ رہی ہے. تو بعد میں دادی کہہ رہی جا آنٹی کو لے, تیری آنٹی تینوں ویکھ کے دے دے گی. تو مجھے کمنٹ آیا ہوا تھا کہ مجھے نہیں, انہی کے چینل پہ بلکہ کمنٹ آیا ہوا تھا کہ آپ نا آسیہ اور بچوں کو ہبہ ہمنا کو لے کے آئیں, آپ سے اکیلے سے کام بھی نہیں ہوگا. تو اسی وجہ سے لگتا ہے کہ اسماویہ بیمار ہے. تو ظاہر ہے وہ بہنی کی وجہ سے آئی ہے نا. اب یہ نہیں پتہ کیا بیچ میں لڑائیاں ہوئی ہیں. میں تو سمجھ رہی تھی کہ جب سے وہ گئی ہے, حمیرہ گئی ہے, جب سے لڑائیاں ہوئی ہیں. تو مجھے بلکہ سمیرہ تو مجھے بلکہ کمنٹ آیا نہیں, جس دن سے طاہرہ باجی گئی ہیں نا اس دن سے لڑائی ہوئی ہے. تو پتہ نہیں جی کیا لڑائی, اتنی بھی کیا لڑائی ہوگی کہ بہن بھائی اور اتنا آپس میں. نہیں تو وہ جو ہے آسیہ تو گن گاتے نہیں تھکتی تھی. ہاں تو وہی نا, تو وہ تو ابا جی نے کہہ دیتا, ابا جی نے کیا سی پرانا کمرہ نہیں ٹایا, ابا جی نے کہہ دیتا سی گراج نہیں توڑنا, ابا جی نے کہہ دیتا, ابا جی نے کیا سی کھڑکیاں نہیں بنانیاں, ابا جی نے کہہ دیتا, ابا جی نے کہہ دیتا. مجھے بلکہ کمنٹ بھی آیا تھا کرتے کہ اپنی مرضی, بس ایسے ابا اماں کو نا بدنام کرتے ہیں. تو بعد میں یہ ہوا کہ جو ہے اپنی آسیہ ہے وہ بھی اپنی ماں کا کبھی اس نے نام نہیں لیا تھا نا, بیٹے ٹوٹ جائے گی پینسل. تو اپنے کبھی اس نے ماں کا نام نہیں لیا تھا, کیونکہ جو ماں بیٹی کی ماں ہوتی ہے نا وہ بھی اپنی بیٹی کے لیے بڑی. وہ ہے نا, وہ ماموں کہتی ہے, وہ ابا نہیں کہتی. ہاں جو مہوش ہے وہ کہتی ہے. ہاں مہوش کہتی ہے, وہ تو ظاہر پھر غیروں کی ہے نا, وہ ابو کہتی ہے. تو ان کے ہو سکتا ہے رشتے میں وہ ماموں ہی لگتے ہوں, جس طرح وہ ماموں جی کہتی ہیں تو وہ پھوپھو جی کہتی ہیں, اور یہ کہتی ہے امی ابو, تو وہ کہتی ہیں پھوپھو جی اور ماموں جی. تو ادھر ہم نے دیکھا کہ بات میں کر رہی تھی آسیہ کی. تو آسیہ نے کبھی اپنی ماں کا نام نہیں لیا تھا کہ میری ماں کی بھی خواہش تھی کہ اللہ تعالیٰ مجھے بڑا گھر دیتا, مجھے کچھ بھی ملتا ہے ایسا. لیکن نہیں, وہ کہتی تھی پھوپھو جی دیاں دعاواں, ماواں دیاں دعاواں. بھئی ماواں دیاں دعاواں, ماں دیاں دعاواں نال سیتے اج اسی ہے گھر بھی بنا لیا. یہ تو مجھے سمجھ نہیں آئی کہ اتنا رولا پڑا کیسے ہے. تو باقی جی اللہ تعالیٰ ہر انسان کے لیے رحمتوں کے دروازے کھولے. کہتے ہیں نا جہاں برتن پڑے ہوتے ہیں نا وہ کبھی نہ کبھی ٹکراتے ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ ہو جاتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ آسانیوں کے دروازے کھولے. تو یہ ساری چیزیں ہیں. دیکھیں وہی میں کہتی ہوں کہ ایسا کوئی سین نہیں ہوتا. پتہ کیا ان کو اس لیے نہیں لگتا کیونکہ ساری جو بیٹیاں ہیں نا کوئی سسرال کے ساتھ نہیں ہے. سمیرہ کو دیکھ لیں, طاہرہ کو دیکھ لیں, حمیرہ کو دیکھ لیں, جو بھی ہے ساری بیٹیاں اکیلی رہتی ہیں. تو ادھر تو ظاہر پھر اتنا بڑا سسرال, پھر اتنا آنا جانا نندوں کا ہر ٹائم, پھر کوئی نہ کوئی آیا ہوا ہے, تو پھر ہو جاتا ہے کوئی نہ کوئی اونچ نیچ ہو جاتی ہے. لیکن یہ ہے کہ یہ چیزیں ساری جاوید کو سوچنی چاہیے تھی کہ اس کا باپ ادھر تھا, اسی باپ جس کی زمینوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. ماں باپ کے ساتھ نا کوئی لڑائی نہیں ہوتی. اور جب انسان اب کتنا دل کر رہا تھا کہ اپنے بیٹے کو ساتھ بٹھا کے, اور پہلی بار میں نے دیکھا ہے ان کو کہ بیٹے کو بٹھا کے اس کی مرضی کی ایک ایک بوٹی یہ نکال رہا تھا. بیٹا کہہ رہا تھا کیڑی بوٹی لینی, کیڑی بوٹی لینی. تو وہ جو بوٹی, تو سب سے پہلے اس نے بیٹے کی پلیٹ میں بوٹیاں ڈالی ہیں, تو پھر بعد میں اس نے بیٹیوں کو اور لوگوں کو سب کے لیے کھانا نکالا. تو جاوید تھوڑا سا یہ سوچتا
کہ میرے ماں باپ نے بھی مجھے اسی طرح پالا ہوگا، یہ بھی بڑا بیٹا ہے، کیونکہ بیٹیاں پہلے ہیں پھر بعد میں یہ بڑا بیٹا ہے۔ تو آپ کو پتہ ہے نا، ہر انسان کو اپنے بیٹوں سے بہت پیار ہوتا ہے، بیٹیوں سے بھی ہوتا ہے، لیکن بیٹوں سے جس طرح آپ کو پتہ ہے ہمارا کلچر ہے، زیادہ پیار کرتے ہیں۔ تو جی ملتے ہیں بعد میں، اللہ حافظ۔